بسم الله الرحمن الرحيم. باب فضل الإحسان إلى المملوك. Chapter on the virtue of being kind to slaves. قال الله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. Allah عز وجل says, worship Allah, ascribe none as partner to Him, and show kindness to parents, relatives, orphans, and destitute, near neighbors, distant neighbors, the companion by your side, travelers, and those in your possession. وعن المعرور بن سويد رضي الله عنه قال رأيت أبا ذر رضي الله عنه وعليه حلة وعلى غلامه مثلها فسألته عن ذلك فذكر أنه قد ساب رجلا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فعيره بأمه فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنك امرؤ فيك جاهلية هم إخوانكم وخولكم جعلهم الله تحت أيديكم فمن كان أخوه تحت يده فليطعمه مما يأكل وليلبس مما يلبس ولا تكلفوهم مما يغلبهم فَإِنْ كَلَّفْتُمُوهُمْ فَأَعِينُوهُمْ مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ. Marur bin Suwaid narrates, I saw Abu Dharr radiallahu ta'ala wearing a garment and his slave was wearing one similar to this. I asked him regarding this and he told me that during the era of the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam, he had once verbally abused a man by insulting his mother. The Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam said, you are a man who still has some traces of jahiliyyah, ignorance. They are your brothers and under your authority. Allah subhanahu wa ta'ala placed them under your care. One who has to care for his brother should feed him from what he eats and clothe him from what he wears. Do not impose upon them that which they cannot bear. If you do impose upon them such tasks, then assist them. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أتى أحدكم خادمه بطعامه فإن لم يجلس معه فليناوله لقمة أو لقمتين أو أكلة أو أكلتين فَإِنَّهُ وَلِيَ عِلَاجَهُ رَوَاهُ الْبُخَارِ. Abu Huraira radiallahu ta'ala narrates that the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam said, if a servant of one of you brings your food to you and you are unable to sit him with you, then give him a morsel or two or a bite or two because he prepared it for you. غلاموں سے حسن سلوک کرنے کے بیان میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ. کہ اللہ کی عبادت کرو, اس کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ, والدین کے ساتھ بھلائی کرو, اور رشتہ داروں, یتیموں, مسکینوں, اور رشتہ دار پڑوسی اور اجنبی پڑوسی, پاس بیٹھنے والے اور مسافر کے ساتھ, اور ان کے ساتھ جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہوئے, یعنی غلاموں کے ساتھ, سب کے ساتھ اچھا سلوک کرو. جیسے یہ آیت ہے, یہ آیت اس سے پہلے بھی ہمارے سامنے آ چکی ہے اسی درس میں, جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے زیادہ تر حقوق العباد بیان فرمائے ہیں. سب سے پہلے تو اپنا حق بیان کیا, واعبد اللہ, اللہ کے ساتھ اللہ کی عبادت کرو, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. اس کے بعد جو چار یا پانچ مقامات ایسے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حقوق کے فوری بعد والدین کا ذکر فرمایا, اور اس میں اگر آپ دیکھیں تو جو چیز معلوم ہوتی ہے وہ جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہمارے حق میں اللہ جو ہے یعنی سب کچھ کرنے والے ہیں حقیقی اعتبار سے, تو ظاہری اعتبار سے والدین ہی ہیں جو سب کچھ کرنے والے ہیں. تو انسان کو حتیٰ کہ وجود بخشنے کے حوالے سے بھی والدین ہی جو ہے نا مین سورس ہیں. اور پھر جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت والی صفت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ
پرورش کرتے ہیں تو اسی طرح والدین بھی پرورش کرتے ہیں، اپنی اولاد کی پرورش کرتے ہیں، اور اسی طریقے سے جتنی جو صفات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہیں جو حقیقی ہیں، اور والدین میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ظاہری طور پر اس کو اسباب کے درجے میں رکھا ہوا، اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ فوراً ان کا ذکر فرماتے ہیں اور فرمایا کہ وہ بدل قربا، رشتہ داروں کے ساتھ، اور رشتہ داروں کی جب بات آتی ہے تو ہم لوگ عام طور پہ جو ہے نا دور والوں کو تو خیال کرتے ہیں لیکن بہت قریبی لوگوں کو بھول جاتے ہیں، بہت سی مرتبہ اپنے ہی بھائی بہن، اپنے ہی جو قریبی کزنز وغیرہ ہوتے ہیں ان کو آدمی اگنور کر دیتا ہے یا بھول جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ساتھ بھی احسان اور بھلائی کا حکم دیا ہے، اور یتامہ اور مساکین ان کے بارے میں تو بہت سی روایتیں آ چکی ہیں، اور والجاری ذی القربا، اور وہ پڑوسی جو آپ کا رشتہ دار ہو، دیکھیں پڑوسی اگر رشتہ دار ہے تو اس کا حق ڈبل ہو جاتا ہے، پڑوسی ہونے کی حیثیت سے اور رشتہ دار ہونے کی حیثیت سے، اور اگر وہی پڑوسی آپ کا رشتہ دار بھی ہے، پڑوسی بھی ہے، مسلمان بھی ہے، تو اب تین حق ہو گئے ایک ہی آدمی کے۔ تو اس حوالے سے جو ہے نا والجاری ذی القربا والجاری الجنب، جاری الجنب کے معنی یہاں پہ بیان کیے گئے ہیں کہ ایک ہوتا ہے قریب کا پڑوسی، ایک ہوتا ہے دور کا پڑوسی، اب یہ دور کے پڑوسی سے کتنے گھر مراد ہیں اس میں پھر اختلاف ہے، بعض حضرات فرماتے ہیں کہ بھائی 40 گھر تک جو پڑوسی شمار ہوتا ہے، تو یہاں معاملہ تو یہ جو ہے سیدھا سیدھا آدمی یہ دیکھ لے کہ بھائی جس نیبرہڈ میں آپ ہیں وہ نیبرہڈ سارا کا سارا اگر آپ ون نیبرہڈ آپ اس کو جو ہے اپنی فیملی کنسیڈر کریں، اور وہ صاحب بالجم، صاحب بالجم ان کو کہا جاتا ہے جو اپنے پہلو کا ساتھی ہو، پہلو کے ساتھی کے اندر کون آتے ہیں، تو آدمی دور دور جاتا ہے لیکن اپنے قریب والے کو بھول جاتے ہیں، تو یہ آپ کی فیملی جو ہے نا سب فرسٹ نمبر پہ آتے ہو، صاحب بالجم، بیوی اور بیوی کے لیے میاں، اور یہاں پہ جو ہے نا وہ صاحب بالجم عام طور پہ جو مراد لیا جاتا ہے کہ آپ کہیں ٹریولنگ کر رہے ہو، سفر کر رہے ہو، تو آپ کے ساتھ جو بیٹھنے والا مسافر ہے، آپ کے ساتھ پلین میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، ٹرین میں آپ کے ساتھ ہے، بس میں آپ کے ساتھ ہے، یہ تھوڑی دیر کے لیے کہیں آپ راستہ طے کر رہے ہیں، کوئی آپ کے ساتھ ہو گئے، تو وہ سارے کے سارے اس میں آ جاتے ہیں، وہ صاحب بالجم، یعنی ان کے ساتھ بھی بھلائی کا حکم دیا گیا ہے، یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ ورنہ عام طور پہ آدمی کیا ہوتا ہے سفر میں تو کوشش کرتا ہے کہ وہ جتنی اچھی کمفرٹیبل سیٹ مجھے مل سکے، جتنی زیادہ سے زیادہ جگہ مل سکے، سامان رکھنے کے لیے میرا نمبر پہلے آ جائے، دوسرے کی جگہ ملے نہ ملے، یہ ساری چیزیں جو ہے نا اس میں آتی ہیں وہ صاحب بالجم کے اندر، وہ ابن السبیل، اور اسی طریقے سے مسافر، مسافر کو الگ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا، یہ جیسے کہ اس سے پہلے بھی ہمارے سامنے بات آ چکی ہے، اس زمانے میں ہوٹلز وغیرہ یہ ٹھہرنے کا سسٹم نہیں ہوتا تھا، تو اگر کوئی مسافر آپ کے جگہ سے گزر رہا ہو تو اس جگہ والوں کی ذمہ داری ہوتی تھی کہ اس کو ہوسٹ کریں اور اس کے رہنے کا انتظام کریں، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاص طور پہ ذکر فرمایا ابن السبیل، وما ملکت ایمانکم، جو اصل بات تھی جس کے لیے انہوں نے یہ آیت کوٹ کی ہے وہ یہ ہے، وما ملکت ایمانکم، اور اپنے ماتحتوں کے ساتھ، غلاموں کے ساتھ، اپنے ملازموں کے ساتھ، جو آپ کے لیے کام کرنے والے ہوں، جو آپ کے انڈر میں ہوں، ان سب کے ساتھ جو ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں احسان کا معاملہ کرو، اچھائی کا، بھلائی کا معاملہ کرو۔ آگے جو حدیث ہے حضرت معرور رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، معرور بن سوید سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کو دیکھا کہ آپ رضی اللہ عنہ نے ایک جوڑا پہنا ہوا تھا اور ان کے غلام کے جسم پر بھی ایسا ہی جوڑا تھا، میں نے اس کی بابت ان سے سوال کیا تو انہوں نے فرمایا کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص یعنی غلام کو برا بھلا کہا اور اس کو اس کی ماں کی نسبت سے آر دلائی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم ایسے آدمی ہو کہ تمہارے اندر جاہلیت کا اثر موجود ہے، وہ تمہارے بھائی اور تمہارے خدمت گزار ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے ماتحت کر دیا ہے، بس جس کے ماتحت اس کا بھائی ہو تو اس کو اسی میں سے کھلائے جو خود کھاتا ہے اور اسی میں سے پہنائے جو خود پہنتا ہے۔ یہ جو ہے لمبی جو ہے نا آپ کو معلوم ہوگا لمبی ڈسکشن ہے، یہ آگے بھی انشاءاللہ وہ آ رہا ہے تھوڑا تھوڑا ادھر ادھر، لیکن یہ جو معاملہ ہے اب آپ دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا اس معاملے میں سلوک، اور آپ کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے جو سلوک غلاموں کے ساتھ روا رکھا ہے، یہ چیز ایسی ہے کہ اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ جو ہے آج بھی جب یہ نام آتا ہے تو ہم جو ہے نا سراسر جھیپ جاتے ہیں کہ بھئی یہ اسلام میں سلیوری کیسے الاؤڈ ہے، کہ اگر آج بھی اگر کہیں اسلامی حکومت ہوئی اور سارے کچھ شرائط پائی جائیں کیا سلیوری پھر کین کم بیک، اور پھر یہ سب یہ جو مسئلے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے آدمی کو جو ہے نا بڑی پریشانی ہوتی ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم یہ سلیوری جس طرح سے ان لوگوں نے پیش کی ہے ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری سلیوری بھی وہی ہے، یعنی مطلب یہ ہے کہ اگر آپ اس پہ غور کریں تو جس جس قسم کے مظالم غلاموں پہ ڈھائے گئے ہیں، جو سلوک ان کے ساتھ روا رکھا گیا ہے، ان کو انسان بھی نہیں سمجھا گیا،
ان کو انسان تک نہیں سمجھا گیا، ایسے ایسے سلوک ان کے ساتھ روا رکھے گئے ہیں، اور ایسی ایسی تکلیفیں اور ایسے ایسے کام ان سے لیے گئے ہیں، اس وجہ سے جو ہے ان قوموں کو اٹھنا پڑا اور سلیوری کو روکنا پڑا، وہ ساری چیزیں اس وجہ سے ہوئیں۔ اگر آپ اسلامی تعلیمات کو اٹھا کے دیکھیں اور اسلامی سلیوری کو دیکھیں اور کیسی کیسی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں ہدایتیں دی ہیں، ان کو اگر رکھیں تو آدمی تو بہت سی جگہ ایسی ہوں گے، آج کی دور میں بھی میں آپ کو یقیناً یہ بات کہہ سکتا ہوں، لوگ کہتے ہیں اس سے بہتر ہے کہ ہم کسی مسلمان کے غلام ہی رہیں، یعنی ایسی ایسی ہدایتیں یہاں پر موجود ہیں کہ یہاں آپ دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس کا اثر دیکھیں گے۔ حضرت ابو ذر نے جو اپنی جو کپڑے خود پہنے ہوئے تھے اسی طرح کے کپڑے اپنے غلام کو پہنائے ہوئے تھے۔ اب آپ اگر اتنی جیسا جیسا آدمی کی حیثیت ہوتی ہے ویسا ان کے ساتھ سلوک کرتا ہے، اور یہاں پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف طور پہ یہ بات بتا دی کہ بھائی وہ تمہارے بھائی ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی وجہ سے تمہیں ان کے جو ہے نا تمہارے انڈر میں دیا ہوا ہے، تو تم جو ہے ان کے ساتھ ایسا سلوک کرو جو اپنے خود کھاتے ہو وہی ان کو کھلاؤ۔ انہیں اندازہ لگائیے، یہ بھی نہیں کہا گیا کہ بھائی ان کے لیے تم اچھی ڈش بنا دو الگ سے، فرمایا کہ جو کھانا تم کھاتے ہو وہی ان کو کھلاؤ، اسی میں سے ان کو کھلاؤ، اور جو کپڑے تم پہنتے ہو اسی میں سے تم ان کو پہناؤ۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بھی بیان فرمائی کہ تم ان کو ایسا کام نہ دو کہ وہ نہ کر سکیں، مشقت والا بہت تکلیف والا کام، یا دن بھر آپ نے اس کو کام پہ لگائے رکھا ہے جیسے کہ بالکل مشین کی طرح آدمی کام کرتا رہے، فرمایا ایسا نہ کرو۔ اور اگر کبھی کوئی ایسا ہارڈ کام اس کو آپ نے دے ہی دیا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم بھی اپنا ہاتھ اس میں شامل کر لو اور ہاتھ بٹاؤ اور اس کی ہیلپ کر دو۔ تو یہ دیکھیں یہ حکومت، اب آپ اندازہ لگائیے۔ اب آپ اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ حضرت زید بن حارثہ کے بارے میں یہ آتا ہے نا کہ حضرت زید بن حارثہ یہ کیا تھے، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ غلام تھے، اور شادی کے بعد حضرت خدیجہ نے حضرت زید کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو ایز اے گفٹ دے دیا کہ بھئی آپ کو رکھیں۔ اب وہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رہے اور کافی عرصے تک وہ آپ ساتھ رہتے تھے، پھر ہوا یہ کہ حضرت زید جو ہے نا یہ حقیقت میں غلام نہیں تھے، یہ اچھی فیملی کے آدمی تھے، لیکن کسی نے ان کو پکڑ کے بھیج دیا تھا، وہ غلام بن گئے اور پھر کسی طرح حضرت خدیجہ تک پہنچ گئے، انہوں نے ان کو خرید لیا تھا۔ اب پھر جب نبی پاک علیہ السلام کے پاس آئے تو ان کے چچا کو پتہ چلا حضرت زید کے کہ ہمارا بھتیجا ہے تو ابھی زندہ ہے، اور پھر جو ہے وہ اس زمانے میں تو یہ ہوتا اگر نظر آئے تو سمجھ گیا، تو انہوں نے کہا کہ مر گیا ہوگا، لیکن یہ تو پتہ چلا ہے زندہ ہے، وہ اس طرح سے غلام بنا ہوا ہے۔ والد اور چچا لینے کے لیے آئے تھے، آپ اندازہ لگائیے۔ یہاں پہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں کہا کہ بھائی ٹھیک ہے چلے جاؤ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی مرضی تمہاری، کہ یہ تمہارے والدین آئے لینے کے لیے، تم ان کے ساتھ جانا چاہتے ہو یا جو ابھی جس حال میں ہو اس حالت میں رہنا چاہتے ہو۔ تو حضرت زید نے کس کو چوز کیا تھا؟ تو یہ چیز بہت بڑی ہے ہمارے لیے، یہ چیز بتاتی ہے کہ بھائی کیا ان کے ساتھ سلوک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روا رکھا ہوگا۔ کہنے کے لیے تو وہ غلام ہے، لیکن کہیں ایسا لگتا نہیں ہے کہ مسلمان سوسائٹی کے اندر غلاموں کو غلاموں کی طرح ٹریٹ کیا گیا ہو۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ یہی تعلیمات ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ بحیثیت انسان ہونے کے ان کے ساتھ جو تعلیمات اور جو ان کے ساتھ جو سلوک روا رکھنے کا حکم دیا گیا ہے وہ بڑی شدید ہے، اور قیامت میں ان کے بارے میں بہت زبردست پوچھ ہوگی۔ اور آپ کو اگر یاد ہوگا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا سے رخصت فرما رہے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل آخری الفاظ جو سنے جا سکتے تھے، بالکل آپ کے ہونٹ ہل رہے تھے، بس آخری الفاظ جو آپ کے نکل رہے تھے وہ یہی تھی، الصلاح الصلاح وما ملکت ایمانکم، الصلاح وما ملکت ایمانکم، نماز اور وہ لوگ جو تمہارے ماتحت ہیں ان کا خیال رکھنا، اپنے ماتحتوں کا خیال رکھنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی الفاظ وہی استعمال فرمایا، وما ملکت ایمانکم، جو تمہارے انڈر کیئر ہیں، جو تمہارے کیئر میں دیے گئے ہیں۔ اب اس میں آپ کی بیوی بھی آ جائے گی، آپ کے بچے بھی آ جائیں گے، آپ کے ملازم بھی آ جائیں گے، آپ کے غلام بھی آ جائیں گے، جتنے لوگ، ان سب کو جو ہے نا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آخری الفاظ تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے، اندازہ لگائیے اس کی اہمیت کا۔ تو یہ سب دیکھتے ہوئے، ان اخلاق کو دیکھتے ہوئے، کہ یہ کہنا کہ بھائی اسلام کے اندر سلیوری کی اجازت ہے، اسلام کیسے اجازت دیتا ہے، یہ سب جو ہے نتیجہ ہے اس چیز کا کہ ان تعلیمات سے ناواقفیت کا، یا جان بوجھ کے جو ان سے ناواقف کیا جاتا ہے انسان کو، اور یہ اس طرح سے ٹائٹل جو ہے نا اس کی وجہ سے آدمی ہوگا۔ دوسری جو حدیث ہے سلسلہ کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کی فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم میں سے کسی کے پاس اس کا خادم کھانا لائے، بس اگر وہ اس کو اپنے ساتھ نہ بٹھا سکے تو اسے ایک دو لقمے ضرور دے دے، اس لیے کہ اس نے اس کے پکانے کی تکلیف برداشت کی ہے۔ اب دیکھیں یہاں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، یعنی کس طریقے سے جو حکم دیتے ہیں،
کہ بھئی اس نے کھانا تیار کیا ہے، اب آپ کی ذمہ داری کیا ہے کہ بھئی آپ اس کو اپنے ساتھ بٹھا لیں، ساتھ بٹھا کر کھانا کھلائیں۔ اور کبھی جو ہے نا ایسا ہوتا ہے کہ بہت انسان کو جو ہے نا یہ بہت یہ گزرتا ہے کہ بھئی میں کیسے ساتھ بٹھاؤں اس کو، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اسی کھانے میں سے اس کے لیے کھانا نکال کے کم از کم الگ پلیٹ میں رکھ دو، اس کو اطمینان ہو جائے گا ہاں میرا بھی کھانا رکھ دیا گیا ہے۔ یہ نہیں کہ بھئی اب مجھے ملے گا کہ نہیں ملے گا کچھ، اب میں نے اتنی محنت سے پکایا۔ اب اندازہ لگائیے آپ کہ بھئی کتنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی فیلنگ کی بھی رعایت کی ہے۔ بہت سی مرتبہ اس کو اندازہ تو ہے کہ بھئی کتنے چار لوگ کھانے والے ہیں، کھانا تو چھ آدمیوں کا بنا ہوا ہے تو وہ کھائے گا ہی کھائے گا، لیکن بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اطمینان ہو جائے گا بھئی اس کا حصہ ہم نکال کے رکھ دیا ہم نے۔ اب آپ ان حدیثوں کو دیکھیں اور اس کے بعد آپ اپنا ہم اپنا سوچیں۔ ابھی یہاں تو خیر وہ سچویشن بنتی نہیں، ورنہ انڈیا پاکستان میں کیا ہوتا ہے، آپ کا ڈرائیور ہوتا ہے اس کو بلانا بھی ہم گوارا نہیں کرتے، وہ بیچارہ بیٹھا انتظار کرتا رہتا ہے باہر، صاحب کھا کے نکلیں گے دعوت سے، سارے منطق بازی کر کے اس سے بات چیت کر کے، جب پھر وہ بیچارہ تو کبھی کبھی چلا جاتا ہے چائے وائے پینے کے لیے، کیا کرے گا۔ اب عام طور پہ دیکھیں یہی ہوتا ہے، حالانکہ اس کو بھی اگر ہم بلا لیں کوئی یہ نہیں ہے، وہ بھی مسلمان ہوتے ہیں عام طور، لیکن بس وہ ایک ہے کہ اس کی حیثیت اتنی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ تم تھوڑے سے اس کو پیسے دے رہے ہو اور کچھ نہیں ہے، لیکن یہ اس طرح کا سلوک اور اس طرح کا رویہ جو ہے نا اس کی فیلنگ کو کتنا ہرٹ کرتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی باریکیوں کا بھی خیال رکھا ہے۔ یہ تو یہاں پہ تو انہوں نے ایک دو حدیث میں ذکر کی، ورنہ آپ حدیثوں کی کتابیں اٹھا کے دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈیٹیل اس میں ہدایتیں دی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس کو سمجھنے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔